ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والشمس وضحاها تشریف لاتے ہیں جامعہ دارالقرآن 283 سمندر منڈی سے جن کا تعلق ہے محمد شعیب ولد محمد خالد. وہ مائک پہ تشریف لائیں. محمد شعیب ولد محمد خالد جن کا تعلق جامعہ دارالقرآن سمندر منڈی سے ہے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. ما شاء الله ما شاء الله. والنهار إذا والسماء وما بناها والليل إذا يغشاها والسماء والأرض وما طحاها ونفسي وما سواها فألهمها فجورها تقواها قد أفلح من قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقد خاب من دساها صدق الله العظيم. ما شاء الله. اب تشریف لاتے ہیں جی عبداللہ بابر جن کا تعلق ہرسہ کوٹ سے ہے. عبداللہ بابر جن کا تعلق ہرسہ کوٹ سے ہے. اعوذ باللہ من الشیطان والأرض وما طحاها ونفس وما سواها
ماشاءاللہ اب تشریف لاتے ہیں مدنی ماڈل سکول ستیانہ بنگلہ کے طالب علم حسن نیاز حسن نیاز مدنی ماڈل سکول ستیانہ بنگلہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والسماء ونفس وما سواها فألهمها فجورها وصفوها ونفس وما قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها قد أفلح من وقد خاب من دساها صدق الله العظيم ماشاءاللہ یہ تھے جی حسن نیاز صاحب جو کہ مدنی ماڈل سکول ستیانہ بنگلہ کی نمائندگی کر رہے تھے اب میں اس بزم کے اور اس محفل کو تھوڑا سا تبدیل کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں حافظ شعیب گوندل صاحب کو کہ وہ مائک پہ تشریف لائیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس مجلس کا رنگ بدلیں دلوں کو گرمائیں جو ان کی سستی ہے ان کو دور کریں تشریف لاتے ہیں حافظ شعیب گوندل صاحب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے وسلم دی شان دے اندر چند جملے بولاں گا نبی دا نام آوے درود پڑھنے نبی دی شان سنا وا تے سبحان اللہ دی آواز آنی چاہی دی حضور دا جواب نہیں جواب رہن دے حضور دا جواب نہیں جواب رہن دے لا جواب نو تو لا جواب رہن دے جواب رہن دے لا
لاجواب نو تو لاجواب رہن دے جہڑ دن دا پڑیا اے رب دے قرآن نو سین نال لایا نبی دے فرمان نو جہڑ دن دا پڑیا اے رب دے قرآن نو سین نال لایا نبی دے فرمان نو چھوڑ پرا تو پرا چھوڑ پرا اور کوئی کتاب رہن دے لاجواب نو تو لاجواب رہن دے حضور دا جواب نہیں حضور دی مثال نہیں حضور لا جواب نہیں جواب رہن دے لا جواب نو تو لا جواب رہن دے حسن حسین حسن حسین میری اکھیاں دے تار نے نبی دے لاڈلے نال پیارے ہاتھ اٹھا کے کہے سبحان اللہ حسن حسین حسن حسین میری اکھیاں دے تار نے حیدر قرار مینوں جان تو وی پیار نے حیدر قرار مینوں جان تو وی پیار نے اے جنتی نواب اللہ جنتی نواب نے نواب رہن دے لاجواب نو تو لاجواب رہن دے حضور دا جواب نہیں حضور دا جواب نہیں جواب رہن دے لاجواب نو تو لاجواب رہن دے کیوں نہ محبت دے پیار دا جملہ بولاؤ کہ شان وکھرایا ملا دے لال دا دل کر دے کل قیامت والے دن نبی دے نال جنت دا داخلہ نصیب ہوے مل کے کلام پڑھنے شان وکھرا آیا منا دے لال دا شان وکھرا آیا منا دے لال دا صدیق عمر عثمان حیدر کمال نے جنہاں نوں نبی دے یاراں دے نال محبت ہتھ اٹھا کے کہے سبحان اللہ صدیق عمر عثمان حیدر کمال نے لال دا گودی وچ چھکیا آخری جملہ تھا میرا سلام گودی وچ چھکیا خلیمہ حسنو گودی وچ چھکیا خلیمہ حسنو سونا کوئی نہیں جگتے جگتے سونا کوئی نہیں سونا کوئی نہیں جگتے اس دے لال دا شان وکھرا آیا منا دے لال دا السلام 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 نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنا رہے تھے اب دوبارہ ہم اپنے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں
اب میں دعویٰ دیتا ہوں حافظ ضیاء الرحمن کو جن کا تعلق جامعہ کریمیہ سمندری سے ہے حافظ ضیاء الرحمن مائک پہ تشریف لائیں ان کی غیر حاضری کی وجہ سے میں دعویٰ دیتا ہوں حافظ شعیب کو جن کا تعلق 33 گاہبے سے ہے حافظ محمد شعیب ولد خالد مقصود جن کا تعلق 33 سے ہے اب میں دعویٰ دیتا ہوں صفیان بن محمد حنیف کو جو کہ سمندری سے نمائندگی کر رہے ہیں صفیان بن محمد حنیف السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر والنهار إذا جلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والليل والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها فألهمها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها صدق الله العظيم ما شاء الله بارك الله اب تشریف لاتے ہیں
عبد الصمد صاحب جن کا تعلق دار القرآن فیصل آباد سے ہے، حافظ عبد الصمد بن عبد الواحد جن کا تعلق دار القرآن فیصل آباد سے ہے، وہ مائک پہ تشریف لائیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار والسماء وما بناها بسم الله والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها والنهار ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله والسماء قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها صدق الله العظيم. ماشاءاللہ اب تشریف لاتے ہیں حافظ عبد الرحمن بن محمد افضل جن کا تعلق فیصل آباد سے ہے، حافظ عبد الرحمن بن محمد افضل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر والنهار
والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها صدق الله العظيم. ما شاء الله بارک اللہ. اب تشریف لاتے ہیں قاری عدن اشفاق صاحب جن کا تعلق الجامعۃ الاسلامیہ فیصل آباد سے ہے. قاری عدن اشفاق صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. والشمس والسماء وما بناها. ما شاء الله ما شاء الله. والأرض وما طحاها بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. ما شاء الله ما شاء الله. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس
قد أفلح من قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها صدق الله العلي الكريم. ماشاءاللہ بارک اللہ. یہ تھے جی قاری عدن اشفاق صاحب جو کہ الجامعۃ الاسلامیہ فیصل آباد کی نمائندگی کر رہے تھے. اب میں دعوت دیتا ہوں حافظ علی حیدر کو جن کا تعلق جامعہ علی المرتضیٰ کراول تانگلیا والا سے ہے. حافظ علی حیدر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا والليل إذا يغشاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والسماء ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها والأرض وما طحاها فإنما غافل
قد أفلح من زكاها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها صدق الله العظيم. ماشاءاللہ یہ تھے جی علی حیدر بھائی جو کہ خوبصورت انداز میں تلاوت کلام اللہ سنا رہے تھے. اب تشریف لاتے ہیں جامعہ محمدیہ 32 گاہبے کے طالب علم عمر احسان. عمر احسان تشریف لاتے ہیں جن کا تعلق جامعہ محمدیہ 32 گاہبے میں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها بسم الله والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والسماء وما سواها فألهمها فجورها وتقواها ونفس وما قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها صدق الله العظيم. ما شاء الله. اب میں دعوت دیتا ہوں حافظ اسامہ جاوید جامعہ فیض الحسنات جلہ موڑ تاندلیہ والا سے جو تشریف لائے ہیں. حافظ اسامہ جاوید أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. ما شاء الله ما شاء الله. والقمر إذا تلاها. والليل إذا يغشى. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. ونفس وما سوى. فألهمها فجورها وتقوى. ونفس قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العظيم. ماشاءاللہ یہ تھے جی حافظ محمد عبداللہ عباس، حافظ اسامہ جوید صاحب تھے. اب میں دعوت دیتا ہوں حافظ عبداللہ عباس صاحب کو، جن کا تعلق لکڑ والا تاندلیاں والا سے ہے، وہ مائک پہ تشریف لائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها.
والسماء وما بناها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والأرض وما طحاها. اب تشریف لاتے ہیں حافظ محمد ابراہیم جن کا تعلق مرکز الفتح تاندلیاں والا سے ہے. تشریف لاتے ہیں حافظ محمد ابراہیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر الشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل ماشاءاللہ بارک اللہ. محترم سامعین پروگرام اپنے اختتام کی طرف انعقاد پذیر ہے. ہمارے دو امیدوار رہ گئے ہیں, پورے اطمینان سے بیٹھے. انشاءاللہ الرحمن آپ کا
زیادہ وقت نہیں ہم لیتے اور ساتھ ہی انشاءاللہ ہمارے جو جج صاحبان ہیں اسی دوران ہی اپنا رزلٹ بھی تیار کر لیں گے تو میں انتہائی ادب سے گزارش کروں گا اس گاؤں کے جو معززین باہر بیٹھے ہیں یہ دو تلاوتیں باقی رہ گئی ہیں ان سے میں گزارش کروں گا کہ اس روحانی وجدانی بابرکت محفل کا حصہ بنے اندر آ کے بالخصوص چودھری بشیر احمد صاحب سے گزارش کروں گا کہ اپنے رفقاء کے ساتھ اندر تشریف لے آئے اسی طرح چودھری سردار اعجاز الحق صاحب کی خدمت میں میں گزارش کروں گا کہ نشستیں آپ کا انتظار کر رہی ہیں چونکہ آپ اس بزم کے مہمان خصوصی ہیں تو بجائے باہر بیٹھنے کے اس روحانی وجدانی علمی محفل کا حصہ بنے چودھری محمد بشیر صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اندر تشریف لے آئیں اسی طرح چودھری سردار محمد اعجاز الحق صاحب سے بھی گزارش ہے کہ وہ اندر تشریف لے آئیں جزاکم اللہ اب میں دعوت دیتا ہوں اسی جامعہ کے طالب علم یعنی کہ مدرسہ جامعہ فیض محمدی 232 گاہبے کا جس جگہ پہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں اسی جامعہ کے طالب علم سے میں گزارش کروں گا محمد عزیر بن مرتضی کہ وہ مائک پہ تشریف لائیں حاضرین مجلس کے قلوب و اذہان کو اپنی خوبصورت آواز سے مزین فرمائیں تشریف لاتے ہیں حافظ محمد عزیر مرتضی اعوذ باللہ من الشیطان بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشى والأرض وما طحاها
وقد خاب من دسا صدق الله بس ان ہیروں کو تراشنے کی ضرورت ہے یہ تھے اسی مدرسہ محمدیہ مدرسہ جامعہ فیض محمدیہ 232 کے ہونہار طالب علم جو اپنے خوبصورت انداز میں تلاوت کلام اللہ سنا رہے تھے اب میں دعوت دیتا ہوں محمد صائم جن کا تعلق سمندری سے ہے حافظ محمد صائم کو میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ مائک پہ تشریف لائیں جن کا تعلق سمندری سے ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان ماشاءاللہ اب تشریف لاتے ہیں حافظ حبیب الرحمن بن محمد صدیق جن کا تعلق محمدی مسجد ستیانہ بنگلہ سے ہے حافظ حبیب الرحمن السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر والليل
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها ماشاءاللہ یہ تھے جی حافظ حبیب الرحمن صاحب ایک امیدوار کی پرچی آئی تھی لیکن رجسٹر پہ لکھنا بھول گیا اجازت ہو تو اس کی بھی تلاوت کروا لیں تو باقی اس پروگرام کے اندر جتنے بھی طلباء نے شرکت کی ہے ماشاءاللہ انتظامیہ کی طرف سے حوصلہ افزا ہی خبر آ رہی ہے اطمینان رکھیں اب میں دعوت دیتا ہوں قاری امیر حمزہ صاحب کو جن کا تعلق الحمد قرآن اکیڈمی فیصل آباد سے ہے وہ بائک پہ تشریف لے آئیں محترم معزز سامعین اطمینان سے بیٹھے انشاءاللہ الرحمن زیادہ سے زیادہ اس کے بعد 20-15 منٹ کا یہ پروگرام باقی رہ گیا ہے کھانا بالکل تیار ہے اور انعامات بھی تیار ہے ہر امیدوار کی حوصلہ افزائی کی جائے گی ہم کو چھوڑ کے نہ جائے اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
والشمس وضحاها ما شاء الله ما شاء الله والقمر إذا تلاها جزاکم اللہ یہ تھے قاری امیر حمزہ صاحب جو ہمیں ہیرا کی وادیوں کی سیر کروا رہے تھے اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے میں تمام شرکا کا اساتذہ اکرام کا اداروں کے ذمہ داران کا معززین علاقہ کا دیا ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے دل کی اتہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے میں تمام شرکا کا شکریہ ادا کر رہا تھا آپ نے مصروفیت کے اس دور کے اندر اپنی مصروفیات کو ترک کر کے
اس روحانی محفل کی زینت بنے اور جن بھائیوں نے یہ بزم کو سجایا ان کی حوصلہ افزائی کی، سب سے بڑھ کر ان ننے مننے طلباء کو آپ نے حوصلہ افزائی کا موقع دیا، ہم آپ کے مشکور ہیں۔ تو آج کی جو اس محفل کے جج صاحبان تھے ماشاءاللہ قاری محمد بلال اسلم صاحب، جو کہ فاضل تجوید و قرات ہیں، اور اسی طرح ہمارے شیخ جو دوسرے جج صاحب تھے فضیلت الشیخ محترم جناب جاوید امتیاز جاوید قصوری صاحب، جو کہ فاضل تجوید و قرات سبا عشرہ ہے اور فاضل علوم اسلامیہ ہے اور دین کا ایک بہت بڑا ادارہ ہے جن کے یہ مدیر اور ناظم بھی ہیں، جس ادارے کا نام الجامعۃ الاسلامیہ المعروف مرکز خیبر نشاط آباد۔ تعارف کروانے کا مقصد یہ ہے کہ دل کے اندر کوئی ایسی بات نہ آئے، کوئی یہ غیر ذمہ دار آدمی نہیں، انشاءاللہ الرحمن پہلے بھی ہم یہ بات بتا چکے ہیں کہ انتہائی ذمہ دار اور ذمہ دار ادارے کے ذمہ دار ساتھی ہیں۔ تو میں شکر گزار ہوں ہمارے اس گاؤں کے بزرگ جو آج ہماری اس مجلس کے مہمان خصوصی ہیں، چودھری محمد اسلم گجر صاحب، جنہوں نے الحمدللہ ان قراء کرام کی بڑی حوصلہ افزائی کی ہے۔ میں دعا گو ہوں اللہ خالق کائنات ان کے رزق، ان کے اخلاق، ان کے اعمال، ان کے حلقہ احباب کے اندر برکت فرمائے۔ اور میں دعا کرتا ہوں جس طرح آج ہم اس خوبصورت مجلس کو اختیار کیا ہے، اللہ ہمیں جنت کے اندر بھی اکٹھا فرما دے۔ اور میں شکر گزار ہوں چودھری سردار اعجاز الحق صاحب کہ انہوں نے بھی اپنے قیمتی وقت سے ہمیں نوازا ہے۔ تو اب میں بلا تاخیر چند منٹ کے لیے ہمارے جو مہمان فضیلت الشیخ محترم امتیاز قصوری صاحب حافظہ اللہ تعالی ہمارے پاس تشریف لائے ہیں، مدیر الجامعۃ الاسلامیہ فیصل آباد، ان کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ چند منٹ کے لیے ہمیں نصیحت فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیر۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون۔ آج پھر دیکھ لیں، قرآن حکیم ہی وہ کتاب ہے کہ جس نے ہم سب کو ایک جگہ پر جمع کر دیا ہے۔ دنیا کفر قرآن حکیم پر اعتراض کر کے اور قرآن حکیم کی نشر و اشاعت سے، اس کی صداقت اور سچائی سے جل کر اس قرآن حکیم کی بے حرمتی کرتے ہیں، لیکن یہ وہ کتاب ہے جس کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری خود اللہ رب العالمین نے اپنے ذمے لی ہے۔ آپ بتائیں، جس چیز کی حفاظت اللہ تعالیٰ اپنے ذمے لے لیں، کیا اس چیز کو کوئی دوسرا نقصان پہنچا سکتا ہے؟ اور حفاظت قرآن کی بہترین مثال یہ چھوٹے چھوٹے بچے بیٹھے ہیں جنہوں نے اپنی دن رات محنتوں کے ساتھ اور محنت کرنے کے بعد اس قرآن حکیم پر پہرا دے کر اس کو یاد کر کے اپنے سینوں میں محفوظ کیا ہے۔ یہ سلسلہ آج سے ہی نہیں،
جب قرآن حکیم نازل ہوا تھا اس وقت بھی صحابہ کرام نے قرآن حکیم کو بڑے ذوق کے ساتھ یاد کیا تھا، صحابہ کرام نے قرآن حکیم کے ساتھ بڑی محبت کی ہے، حتیٰ کہ چھوٹے چھوٹے بچوں نے بھی۔ صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے، عمر بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹے سے بچے تھے جن کی عمر 7 برس تھی، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن حکیم زیادہ یاد ہونے کی وجہ سے اس بچے کو ایک قبیلے کا امام منتخب فرمایا۔ تو میرے محترم بھائیو، قرآن حکیم کی حفاظت کا ایک بہترین سلسلہ اور ذریعہ یہ حفظ قرآن ہے کہ جس میں ہمارے محدثین اور ہمارے اسلاف جنہوں نے بچپن میں قرآن پر بڑی محنت کی ہے، جب ہم دیکھتے ہیں تو حضرت امام بخاری رحمہ اللہ نے 16 برس کی عمر میں قرآن حکیم کو حفظ ہی نہیں کیا، اس کے معنی اور مفہوم کو سمجھ کر ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں احادیث بھی زبانی یاد کر رکھی تھی۔ جب ہم دیکھتے ہیں حضرت امام شافعی رحمہ اللہ نے 9 سال کی عمر میں قرآن حکیم کو حفظ کیا ہے، جب ہم دیکھتے ہیں کہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ نے 7 سال کی عمر میں قرآن حکیم کو زبانی یاد کیا ہے، جب ہم دیکھتے ہیں مامون الرشید کے دربار میں 2 بچے ایسے ہیں جن کی عمر 4 برس ہے اور دونوں قرآن حکیم کے حافظ ہیں، حالیہ ہندوستان میں 6-6 برس کی عمر کے بچوں نے قرآن پاک کو مکمل زبانی یاد کیا ہے۔ یہ قرآن معجزہ ہے، یہ قرآن اللہ تعالیٰ کی کلام ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی خوبصورت باتیں ہیں، جو بھی اس کو پڑھنا چاہے، جو بھی اس کو یاد کرنا چاہے، اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی ہے، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، جو اس کو سمجھنا چاہے، اس کو یاد کرنا چاہے، اس کو اپنے سینے میں محفوظ کرنا چاہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس کے لیے ہم انتہائی آسان بنا دیتے ہیں۔ میرے محترم بھائیو، میرے واجب الاحترام بچوں، بزرگوں، دوستو، اس گاؤں کے رہنے والوں اور ارد گرد سے آنے والوں، یہ قرآن حکیم وہ کتاب ہے جس کتاب کی وجہ سے آج مسلمان پوری دنیا میں سر اٹھا کر جیتے ہیں، کیونکہ اس کتاب جیسی کوئی دوسری کتاب نہیں ہے، اس قرآن حکیم کے الفاظ جیسے کسی کتاب کے الفاظ نہیں ہیں۔ دیکھیں آج تورات بھی دنیا میں موجود ہے، خواہ وہ اپنی اصلی حقیقت میں موجود نہیں ہے، لیکن تورات کو یہودیوں نے 5 حصوں میں تبدیل کر دیا ہے، اور انجیل بھی موجود ہے لیکن اپنی اصلی صورت میں موجود نہیں ہے، انجیل کو عیسائیوں نے 4 حصوں میں تقسیم کر لیا ہے، جس کو جس طرح کی بہتر لگی اس نے اپنے ذہن کے مطابق اس کو گھڑ لیا اور بنا لیا، لیکن یہ قرآن حکیم جو شروع دن سے محفوظ ہے، جس کی 114 سورتیں ہیں، 540 رکوع ہیں اور 30 اس کے پارے ہیں، 6236 اس کی آیات ہیں، 77,439 اس کے کلمات ہیں، 3,40,740 اس کے حروف ہیں، 23 برس میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پاک پر، قلب اطہر پر یہ نازل ہوا ہے، اس کی تکمیل ہوئی ہے۔ یہ قرآن وہ ہے جس کی حفاظت اللہ تعالیٰ نے خود فرمائی، اللہ کے فرشتوں نے فرمائی، پھر خود نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، پھر صحابہ کرام نے اس کی حفاظت کی، پھر اس کی عزت و حرمت کے لیے ہزاروں لوگوں نے قربانیاں پیش کی ہیں، اور دنیا میں جو لوگ قرآن کو عزت دیتے ہیں، قیامت والے دن یہ قرآن ہی ہے جو ہمیں عزت دے گا۔ تو میں گزارش کرتا ہوں، سب سے پہلے تو ہمارے جو اس علاقے کے جنہوں نے معززین، جنہوں نے اس پروگرام کا انعقاد کیا، سب سے زیادہ اس پروگرام کے انعقاد کے لیے 2 بھائی نظر آتے ہیں، کیا نام ہے؟ ہاں جی، ہاں جی، منشا صاحب اور دوسرے بھائی، چلے، ہاں جی، ہاں جی،
محمد مجاہد بھائی کتنے خوش قسمت ہیں یہ دونوں کہ لوگ کتنے کتنے برے کام کرتے ہیں وہ ناچنے والی عورتیں بلاتے ہیں تھاڑے لگاتے ہیں سینموں میں جاتے ہیں برے کاموں کے لیے اور کھیلوں اور کودوں کے لیے فضول لغویات کے لیے منکرات و منہیات کے لیے لوگ اپنا وقت دیتے ہیں یہ دو لوگ ہیں جنہوں نے قرآن کے ذریعے آج اہل حدیثوں کو دیوبندیوں کو اور اہل سنت کو تمام جماعتوں کو ایک جگہ پر جمع کر دیا ہے اور اکٹھا کر دیا ہے پھر قرآن حکیم سے جو تکلیف ہے نا کافروں کو اس وقت پوری دنیا کے کافر جو کشمیر میں جو افغانستان میں مجاہدین کا مقابلہ نہیں کر سکے آج وہ مسلمانوں کو توڑ کر آپس میں فرقہ واریت پھیلا کر پارٹیوں گروہوں کو لڑا کر حکومتوں فوجوں کو لڑا کر اور اے مسلک کی بنیاد پر لسانیت کی بنیاد پر اور علاقوں کی رنگ و نسل کی بنیاد پر ہمیں توڑنا چاہتے ہیں خوش قسمت ہیں یہ لوگ جو آج ایک قرآن کی بنیاد پر سارے کے سارے ایک جگہ پر جمع ہو چکے ہیں اور دنیا کفر کے منہ پر یہ تھپڑ ہے کہ جب تک یہ دنیا میں قرآن ہے انشاءاللہ مسلمانوں کو کوئی طاقت توڑ نہیں سکتی سب کہو انشاءاللہ کوئی دنیا کی طاقت جب تک قرآن ہے مسلمانوں میں انتشار پیدا نہیں کر سکتی افتراق پیدا نہیں کر سکتی یہ قرآن ہے جو ہماری زندگی کے سلیقے اور طریقے بتاتا ہے یہ قرآن ہے جو ہمیں جینا اور مرنا سکھاتا ہے یہ قرآن ہے کہ جو ہمیں آخرت کی پہچان کرواتا ہے مرنے کے بعد اٹھنے کے بارے میں بتاتا ہے یہ قرآن ہے جو ہمیں ہمارے پیارے نبی اور ہمیں اللہ تعالیٰ کی پہچان کرواتا ہے کامیاب ترین وہ ہے جو شخص قرآن حکیم کے ساتھ جس نے اپنا ربط قائم کر لیا مبارک بات کے مستحق ہیں آپ سب جنہوں نے حصہ لیا آپ کے والدین اس گاؤں کے لوگ اور اس گاؤں کے معززین میں کہتا ہوں بڑے لوگ جو ہیں جن کو اللہ نے مال دیا ہے ان چودھریوں سے سرداروں سے مالداروں سے ذمہ داروں سے قرآن کو عزت دو دیکھنا اللہ تمہیں قیامت والے دن کیسے عزت دیتا قرآن والوں سے محبت کرو قرآن پڑھنے والے قرآن پڑھانے والے ان کے ساتھ اپنا تعاون رکھا کرو ان کے ساتھ دل لگایا کرو ان کی ضرورتیں پوری کیا کرو کل قیامت والا دن ہوگا ہمارے پیارے نبی کا فرمان ہے جو جس سے محبت کرتا ہے قیامت والے دن اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا تو میرے بھائیو قرآن سب سے بڑی ڈگری ہے یہ کوئی ڈگری نہیں ہے پی ایچ ڈی کیے ایم فل کیے بار لندن یونیورسٹی سے پڑھے ہوئے دھکے کھا رہے ہیں نوکریاں نہیں مل رہی چاند ٹکوں کی خاطر وہ بچارے اپنی عزتیں انہوں نے وہ اپنی عزتیں نیلام کر رہے ہیں میرے بھائیو قرآن ہے جو قرآن پڑھے گا پڑھائے گا اللہ کے نبی فرماتے ہیں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ اس سے بڑا ڈگری ہولڈر کوئی نہیں سب سے افضل قرآن پڑھنے پڑھانے والا ایک حدیث میں خیارکم من تعلم القرآن وعلمہ تم میں سب سے بہتر جس نے قرآن سیکھا اور سکھایا ایک حدیث میں ہے ان افضلکم من تعلم القرآن وعلمہ تم میں سے سب سے افضل جس نے قرآن سیکھا اور سکھایا ایک حدیث میں ہے اللہ کے نبی فرماتے الماہر بالقرآن مع السفرۃ الکرام البررۃ کل قیامت کا دن ہوگا یہ قرآن کے قاری اللہ کے فرشتوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور ایک حدیث میں ان اللہ یرفع بهذا الکتاب اقواما ویضع به آخرین یہ قرآن ہے جس کی بدولت تمہیں عزتیں ملنی ہیں جس کی بدولت تمہیں بلندیاں ملنی ہیں جس کی بدولت تمہیں غلبہ ملنا ہے اور اگر تم قرآن کو چھوڑ دو گے یاد رکھنا ذلت اور پستی تمہارا مقدر بن جائے گی ملک کے حالات بہت خراب ہیں جی مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے ہمارے ملک میں کچھ نہیں بچا نہیں میرے محترم بھائیو ہم نے قرآن سے بے وفائی کی ہے جو تم کھانا کھا رہے ہو جو تم ہوائیں لے رہے ہو جو تم اللہ کی نعمتیں استعمال کر رہے ہو یہ اس چیز کی برکت ہے یہ جو قرآن حکیم کی آوازیں گونجتی ہیں اذانیں گونجتی ہیں فضاؤں میں یہ قرآن حکیم کے ترانے گونجتے ہیں اگر تم اس سے اور زیادہ محبت کرو اگر تم اس سے اور زیادہ اپنا ربط قائم کر لو پھر دنیا میں سب سے بلند نام تمہارا ہوگا دنیا میں سب سے بڑا غلبہ تمہارا ہوگا دنیا میں سب سے بڑی طاقت تم لوگ ہوں گے اگر
آج ہماری کورٹ کچہری میں، اگر آج ہماری عدالتوں میں، آج ہماری پنچایتوں میں، آج ہمارے تھانوں میں، آج ہمارے ڈیروں پر فیصلے قرآن کے مطابق ہوں، ہماری معیشت و تجارت قرآن کے مطابق، کیونکہ ہماری زندگی گزارنے کے یہ اصول ہیں، اور ہماری سیاست و سیادت قرآن کے مطابق ہو، ہمارا اٹھنا بیٹھنا قرآن کے مطابق ہو، بچوں کی تربیت قرآن حکیم کے مطابق ہو، ہمارے گھروں کا ماحول قرآن کے مطابق ہو، تو میرے محترم بھائیو پھر یہ قرآن حکیم ہمیں صحیح انسانیت سکھائے گا اور دنیا میں ہم سب سے بڑی طاقت بن جائیں گے، یہ مہنگائیوں کے سارے فتنے ختم ہو جائیں گے، یہ پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، تباہ ہو جائیں گی، آزمائشیں ساری کی ساری ٹل جائیں گی، لیکن افسوس ہے یہ چھوٹے چھوٹے بچے تو قرآن پڑھتے ہیں، کتنے ایسے بڑے لوگ بھی ہیں جن کے دل ویران جنگل کی طرح ہیں، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس سینے میں قرآن نہیں ہے وہ ویران جنگل ہے، اس دل کا بہار کے ساتھ کیا تعلق ہے، بہار تو اس دل میں ہے جس دل میں اللہ کی کتاب قرآن حکیم ہے، جس سینے میں اللہ کا قرآن ہے اس سینے کے محافظ خود اللہ تعالیٰ ہیں، جس سینے میں اللہ کا قرآن ہے اس سینے کے محافظ خود جبریل امین ہیں، جس سینے میں اللہ کا قرآن ہے اس دل کے ساتھ تو خود جناب محمد کریم کو محبت ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو مبارک باد ہے آپ تمام لوگوں کے لیے، کتنے ایسے خیر کے دروازوں کے لیے آپ صدقہ جاریہ بنے ہیں، باہر سے آنے والے لوگوں کا دل کرتا ہے ہمارے گاؤں میں بھی ایسا پروگرام ہو، قرآن کی بزم سجے ہمارے شہر میں، ہماری مسجد میں بھی ایسا ہو، آپ دیکھ لیں اس وقت دنیا میں اللہ نے پاکستان کو ایک عزت یہ دی ہے، سب سے زیادہ قرآن کے حافظ ایک ریسرچ کے مطابق وہ ملک پاکستان میں ہے، لیکن افسوس یہ ہے سب سے زیادہ کچے حافظ بھی پاکستان میں جن کو منزلیں یاد نہیں ہیں، کیوں جی وفادے کرام، جن کو منزلیں یاد نہیں ہیں وہ بھی زیادہ پاکستان میں ہیں، جس طرح ہماری شادیوں میں فنکشن ہوتے ہیں لوگ گانے چلاتے ہیں خوشی کے موقع ہو، یا ویسے عربوں میں لوگ قرآن حکیم کی محفلیں سجاتے ہیں اور قرآن پڑھا جاتا ہے، ہم بلاتے ہیں مصری قرآن کرام باہر سے ہم بلاتے ہیں اور وہ وہاں سے آ کر ہمیں قرآن حکیم سناتے ہیں، ہم بڑا خوش ہوتے ہیں، کیونکہ ہمارے اندر یہ شعور نہیں ہے، یہ جو بچے جنہوں نے تلاوتیں کی ہیں تمام کے تمام بچے جو یہاں مائک پر آ کر بیٹھے ہیں سارے کے سارے مبارک باد کے مستحق ہیں، لیکن یہ بات ذہن میں رکھنا کہ جب کشتی ہوتی ہے نا تو پھر ایک نے تو گرنا ہی ہوتا ہے، تو گرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ دوبارہ اٹھ نہیں سکتا، گرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ دوبارہ اٹھ نہیں سکتا، یہ جو پروگرام ہوتے ہیں دل تھوڑا نہیں کرتے، اگر میری پوزیشن نہیں آئی کوئی بات نہیں، میرے بھائی کی آ گئی ہے پوزیشن، کوئی حرج والی بات نہیں ہے، انشاءاللہ میں محنت کروں گا پھر وہ موقع دوبارہ آئے گا، میری پوزیشن بھی آئے گی اور میں بھی آگے بڑھوں گا، خوش ہو کر جانا ہے، سب سے بڑی پوزیشن یہ ہے کہ اللہ نے آپ کو قرآن کے لیے چن لیا، سب سے بڑا اعزاز اور انعام یہ ہے اللہ نے خود آپ کو منتخب کیا ہے کہ آؤ میرے قرآن کو پڑھو، کتنے آپ جیسے بچے ہیں گاڑیوں میں فروٹ سیل کرتے ہیں، گاڑیوں میں چیزیں سیل کرتے ہیں، اڈوں پر کام کرتے ہیں، ورکشاپوں میں کام کرتے ہیں، آپ کو ابھی باہر گلی بازار میں مل جائیں گے دھکے کھاتے ہوئے جنہوں نے کبھی مسجد کا منہ نہیں دیکھا، آپ کتنے خوش قسمت ہیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے خود آپ آئے نہیں ہیں، آپ کو اللہ تعالیٰ نے منتخب فرمایا ہے اور آپ اللہ کے گھر میں آئے ہیں، اور جنہوں نے اس پر خرچ کیا ہے وہ یہ بات سن لے، قیامت کا دن ہوگا آپ کا پروٹوکول اور آپ کی عزت اور احترام اس قدر ہوگا، آپ کہیں گے کاش کہ میری ساری دولتیں اس کام پر لگ جاتی، سارا میرا مال اس کام پر لگ جاتا اور آج مجھے اس سے زیادہ عزت ملتی، مجھے پروٹوکول ملتا، حافظ قرآن ہوگا نا قیامت والے دن، کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ قرآن آئے گا، قرآن فرمایا نا اقرا القرآن، قرآن کو پڑھا کرو یہ قیامت والے دن تمہاری سفارش کرے گا، فرمایا قرآن آئے گا کہے گا یا اللہ اس نے مجھے زبانی یاد کیا ہے اس کے گناہوں کو معاف کر دے، اللہ فرمائیں گے میں نے معاف کر دیا، قرآن کہے گا یا خداوند باری تعالی اس کو خوبصورت جبا پہنا دیا جائے، اللہ فرمائیں گے میرے فرشتو جبا پہنا دو، قرآن کہے گا یا خداوند باری تعالی اس کے لیے جنت کا اعلان فرما دو، اللہ فرمائیں گے اے حافظ قرآن جا قرآن پڑھتا جا،
جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا، جہاں تیرے قرآن کا اختتام ہوگا وہاں پر تیرا خوبصورت مقام ہوگا۔ تو جو قرآن حکیم پڑھنے پڑھانے والوں سے تعاون کرتے ہیں وہ بھی ساتھ ہی ہوں گے انشاءاللہ۔ والدین کو بڑا پروٹوکول اور بڑی عزت ملے گی وہاں پر، اور قرآن حکیم کے ساتھ جن کا ربط قائم ہے، سمجھنے والے، سمجھانے والے، پڑھنے والے، پڑھانے والے، خوبصورت آواز بھی ایک بڑی اعلیٰ چیز ہے۔ ایک مرتبہ ایک صحابی قرآن پڑھ رہے تھے، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو آپ نہ رک گئے، وہاں پر رک کر سنتے رہے، سنتے رہے، سنتے رہے، فرمایا بلاؤ یہ قرآن کون پڑھ رہا ہے؟ جب بلایا گیا تو آپ فرماتے ہیں یا اللہ تیرا شکر ہے کہ لحن داؤدی آج بھی میری امت میں موجود ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز بڑی خوبصورت تھی نا، حضرت داؤد علیہ السلام کی، یہ جو ہے نا کہ لو جی ایسی آواز ہونی چاہیے کہ پرندے رک جائیں، وہ پیغمبر داؤد علیہ السلام تھے کہ جب اللہ کی تسبیح کرتے تھے اتنی سریلی آواز تھی کہ پرندے اڑتے اڑتے رک کر سننے لگ جاتے۔ تو اللہ نے اس امت میں بھی ایسے لوگ رکھے ہیں، یہ اس سال ہوا ہے انشاءاللہ، اگلے سال پھر دوبارہ ہوگا۔ کیوں جی ہوگا؟ جنہ خرچ کیتا ہے وہ بولن ہوے گا انشاءاللہ، ہوئے گا انشاءاللہ۔ اور اگلے سال اس کے لیے ہم پہلے پائی منشا ہم انشاءاللہ میٹنگ کریں گے، اس سے ایک مہینہ پہلے میٹنگ کر کے باقاعدہ طور پر اس کے اصول طے کریں گے، طے کر کے اصول، پہلا راؤنڈ کروائیں گے، پہلے راؤنڈ سے جو پھر دوسرے راؤنڈ میں آئیں گے فائنل میچ میں انشاءاللہ ان بچوں کو لے کر آئیں گے، ان کی حوصلہ افزائی کریں گے۔ گانے سکھانے کے لیے اکیڈمیاں بنی ہوئی ہیں، میوزک سکھانے کے لیے اکیڈمیاں بنی ہوئی ہیں، اور جناب اس طرح کی وحیات منکرات سکھانے کے لیے اکیڈمیاں بنی ہوئی ہیں۔ قرآن حکیم کے لیے بھی ہمیں محنت کرنی چاہیے، اپنے بچوں کو آگے لانا چاہیے، جن کے بچے قرآن نہیں پڑھتے ان کو قرآن حکیم کے ساتھ جوڑنا چاہیے۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔ رزلٹ تیار کیا گیا ہے، پھر بھی آخر انسان ہے، کوئی کمی پیشی اس کو درگزر کر لینا۔ تو الحمدللہ ہر امیدوار کوئی حوصلہ افزائی کی جائے گی، اول، دوم، سوم اور چوتھی پوزیشن حاصل کرنے والے جو امیدوار تھے۔ آخری جس طالب علم نے، امیر حمزہ نے تلاوت کی تھی، بعض بھائیوں کی طرف سے جائز اعتراض کیا گیا تھا، بغیر کسی صفائی دینے کے انہوں نے کہا جی کہ ان کی عمر زیادہ ہے، تو میں نے فل فور ان کا نام اس پروگرام سے نکلوا دیا۔ البتہ یہ ہے کہ انہوں نے تلاوت کی، ان کی حوصلہ افزائی کر دیں گے، لیکن رزلٹ تیار ہونے سے پہلے ان کا نام ہم نے خارج کر دیا ہے۔ تو دیکھ لیں پہ کتنی دیانتداری کے ساتھ یہ معاملہ ہوا۔ پہلی جو پوزیشن حاصل کی ہے حافظ محمد وسیم بن امیر حمزہ، جن کا تعلق دار القراء اکیڈمی فیصل آباد سے ہے۔ اپنی جگہ پہ اطمینان رکھیں، ذرا بلاتے ہیں انشاءاللہ۔ دوسری پوزیشن جس نے حاصل کی ہے وہ علی زین ہے، جن کا تعلق ضیاء القرآن اکیڈمی فیصل آباد سے ہے۔ تیسری پوزیشن غلام مرتضیٰ ہے، ہماری اس ذیل گجرا کا چشم و چراغ 172 چھجوال سے جن کا تعلق ہے۔ چوتھی پوزیشن عدن اشفاق ہے، جس کا تعلق الجامعۃ الاسلامیہ فیصل آباد سے ہے۔ اور عزازی جس نے خصوصی انعام حاصل کیا ہے اس کا نام ہے عزیر مرتضیٰ، جو اسی ادارے کا طالب علم ہے۔ تو میں اب اپنے مہمانوں سے گزارش کروں گا، حضرت شیخ فضیلت الشیخ محترم امتیاز قصوری حافظہ اللہ تعالی وہ بھی اسٹیج پہ تشریف لے آئیں، اور اسی طرح شیخ قاری محمد بلال اسلم صاحب وہ بھی تشریف لے آئیں، اور ہمارے اس بزم کے جو مہمان خصوصی ہیں
چودری اجاز الحق صاحب وہ بھی تشریف لے آئے اور چودری محمد اسلم گجر صاحب جنہوں نے اس پروگرام کے اندر روح پھونکی ہے تو وہ بھی ذرا اپنا کیمرے کے سامنے چہرے کو لائیں اب میں دعوت دیتا ہوں اس خوش نصیب طالب علم کو جنہوں نے چوتھی پوزیشن حاصل کی ہے عدن اشفاء کو جن کا تعلق الجامعۃ الاسلامیہ ہے فضیلۃ الشیخ حضرت مولانا جاوید قصوری حافظہ اللہ کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ ایک شیلڈ اور 2000 پیا تیسری پوزیشن جس نے حاصل کی ہے حافظ غلام مرتضیٰ اس خوش نصیب کو بھی میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں جن کا تعلق 172 گاہ بے چھجوال سے ہے ان کا انعام ہے ₹5000 اور ایک شیلڈ قاری محمد بلال اسلم صاحب سے تشریف لے جائیں قاری محمد طارق صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ بھی آپ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں تیسرا انعام حاصل کرنے والے دوسرا انعام حاصل کرنے والے علی زین جن کا تعلق ضیاء القرآن اکیڈمی سے ہے ان کے لیے ایک شیلڈ ہے اور ساتھ ₹7000 ہے قاری طارق صاحب سے گزارش ہے کہ اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے قاری صاحب اس طرف تشریف لے جائیں آپ اس طرف چلے جائیں میری جگہ تو انہوں نے کر لو کوئی مسئلہ اول پوزیشن جنہوں نے حاصل کی ہے ان کا نام ہے حافظ محمد وسیم بن امیر حمزہ دار القراء اکیڈمی فیصل آباد سے ان کا تعلق ہے ہم دل کی عطہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں ان کے لیے دیا ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے ₹10000 اور ایک شیلڈ کا انعام ہے اللہ تعالیٰ اس نوجوان کی آواز میں اور زیادہ اب اعزازی اور خصوصی جو انعام ہے حافظ عزیر مرتضی مدرسہ جامعہ فیض محمدیہ 232 گاہ بے کا ہونہار طالب علم ہے یہ بھی اسٹیج پہ تشریف لائے ان کے لیے ایک شیلڈ ہے اور نقد ₹1000 ہے عزیز بھائیو ہر امیدوار کے لیے ہم نے حوصلہ افزائی کا یہ مجاہد بھائی اگر میری آواز سن رہے وہ بھی تشریف لے آئیں اوے آجو انی تسی ریاکاری نہیں ہے آجو اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے تسی دے اے پنڈ دی بالکل نقشہ ہی ایک الگ کام کیا ہے آجو اسٹیج کے اوپر ہر امیدوار کے لیے ہم نے ₹500 جو کہ چودھری محمد اسلم گجر صاحب کی طرف سے اعلان کیا گیا ہے وہ انشاءاللہ ان کے حوالے کرتے ہیں تو ہم نے شیلڈیں بنائی تھی جب ہمارے پاس وقت کے مطابق انٹری ہو چکی تھی پھر بھائی کچھ انہوں نے بعد میں ہمیں مجبور کیا اپنے نام پیش کیے
ان کے لیے تو ہم معذرت کریں گے جنہوں نے فاستبقوا الخیرات پہلے ہی سے اپنا نام لکھوایا ہے، تو ان کے لیے انشاءاللہ الرحمن ان کو شیلڈ دیں گے، باقی جو بعد میں آئے ہیں ان کو ہم صرف اور صرف نقدی حوصلہ افزائی ہی کریں گے۔ بھائیو بڑی ٹھنڈی ہوا آئی ہے، جو بچے قرآن کریم حفظ کر رہے ہیں مدرسہ میں زیر تعلیم ہیں، اللہ چوہدری محمد اسلم گجر صاحب کی زندگی میں برکت فرمائے۔ انہوں نے کہا اگر وہ اپنے گھر کا بل ادا نہیں کر سکتے تو مجھ سے رابطہ کر لیں، اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو ان کے مرنے کے بعد منور فرمائے، ان کے والدین کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنائے، اللہ ان کی دنیا اور آخرت بہتر فرمائے۔ جو انہوں نے یہ کردار ادا کیا ہے، سچی بات ہے میں بھی اسی علاقے کا رہنے والا ہوں، میں جانتا ہوں آپ کی طبیعتوں کو، بڑا خرچ کرتے ہیں آپ میلوں ٹھیلوں کے اوپر، اور جناب ٹورنامنٹ کبڈی کے ہوتے ہیں ایک ایک جافی کے اوپر، ایک ایک ریڈر کے اوپر آپ 5,000 روپیہ دیتے ہیں، تو یہ کام کرنے والے ہیں جو آخرت کے اندر بھی کام آئیں گے۔ تو محمد موسیٰ بن عبدالعاہد وہ تشریف لائے، محمد اویس، محمد احمد تشریف لیتے ہیں تاکہ ٹائم بچ جائے، کھانا بھی ٹھنڈا ہو رہا ہے آپ کا، علی حمزہ، محمد رحیق، عبدالرحمن، عبدالرحمن بن سجاد، اسجد رسول، محمد حماد، حافظ عبداللہ بن ممتاز، ابو بکر صدیق، عبدالرؤف، اٹھتے ہیں شاباش، محمد عثمان، محمد بن عبدالقیوم، ضیاء الرحمن بن محمد اسلم، محمد موسیٰ بن محمد وسیم، جن کا نام بول رہے ہیں وہ آئے، آپ کا نام بولا ہے، محمد شعیب، ولد محمد خالد، عبداللہ بابر، حسن نیاز، سبحان، دار العلوم غوثیہ رضویہ ستیانہ سے، انعام الرحمن، عبداللہ جاوید، حافظ محمد احمد، محمد سائم، علی حسن، جی عبدالواحد، سفیان بن محمد حنیف، جی عبدالصمد، حافظ حسن علی، حافظ عبدالرحمن، حافظ عبدالرحمن محمد اعظم، جامعہ اسلامیہ مرکز الفتح، ابو بکر، ولد محمد ریاض، حبیب الرحمن، قاری محمد انس، محمد عمر، عثمان، ولد محمد حنیف، حافظ ابراہیم، عبداللہ عباس، اسامہ جاوید، عمر احسان، علی حیدر، امیر حمزہ،
امیر حمزہ صاحب آپ بھی تشریف لے آئے ہیں. محترم بھائیو آپ اسی جگہ پہ تشریف رکھیں, اسی جگہ پہ کھانا آئے گا. جس طرح آپ لوگوں نے مکمل اعتماد کے ساتھ, انہماک کے ساتھ, پیار و محبت کے ساتھ پروگرام کو سنا ہے, تو کھانے کے اوپر بھی یہی مظاہرہ کریں. السلام. ایک اعلان, بس ایک اعلان ہے بھائی, ایک اعلان ہے, بیٹھ جائیں ایک منٹ. آپ کی بس ایک منٹ کا ایک اعلان ہے. سب بچے سنیں ذرا, جن بچوں کے 80 سے زائد نمبر آئے ہیں